لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، اذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فدا، واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. درود پڑھتے محمد وعلى محمد. ہماری گفتگو تسلیم اور تعظیم کے زیر میں چل رہی تھی کہ انسان حکم خدا کے سامنے تعلیمات اہل بیت اور حکم آئمہ کے سامنے انسان سر تسلیم خم ہونا چاہیے، انسان تسلیم کی منزلت پر ہو اور انسان جو مقام امامت اور اہل بیت اطہار علیہ السلام ہے، انسان اس کی تعظیم اور اس کے احترام میں کسی قسم کی کوئی کوتاہی نہ کرے. آپ کی خدمت میں نے عرض کیا کہ تعظیم کے لیے، احترام کے لیے کوئی مثال نہیں ہے، بلکہ ہر وہ چیز جس کو معاشرے میں آل محمد کا احترام کہا جائے، جو بھی مثال ہو، جو بھی اس کی مثال بنا لیں، آل محمد کا احترام، یہ ہمارے پاس قرآن کی آیت، توجہ کریں، یہ ایک بہت اہم نقطہ ہے. بعض اوقات بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں، بعض جوان یہ سوال کرتے ہیں کہ مثلا عزاداری، ہمیں وہ عزاداری کرنی چاہیے کہ جو آئمہ کے دور میں تھی. یہ ایک بہت اچھا سائن ہے یہ کہ ہم ہر چیز کو اپنی زندگی، فقط عزاداری نہیں، ہم اپنی ہر چیز کو یہ دیکھیں کہ ہمارا یہ عمل امام معصوم یا اس سے پہلے قرآن کی آیت اور امام معصوم کے کلام سے مطابقت کرتا ہے ہمارا عمل، یا ہمارا عمل ڈینائی کرتا ہے، ہمارا عمل مخالفت کرتا ہے. یہ بہت اچھا سائن ہے، بہت اچھی علامت ہے.
لیکن صرف عزاداری نہیں، ہماری ساری زندگی جو بھی دینی ہماری ایکٹیویٹیز ہیں بہت اچھی چیزیں، کہ ہم اپنے اعمال کو اپنے دینی عمل کو چیک کریں کہ آیا تعلیمات الہی اور تعلیمات اہل بیت کے مطابق ہے یا نہیں، بہت اچھی چیزیں. لیکن جواب بھی، اب یہ جو سوال ہے، سوال تو آپ کی خدمت میں پیش کر دیا کہ ہماری عزاداری جس میں جو دینی ایکٹیویٹیز میں ایک ایکٹیویٹی ہے، اس کو یہ سوال کہ ہمیں کیا وہ عزاداری کرنی چاہیے جو آئمہ نے کی. میرے بچے، میرے جوان، میرے اس جواب کو غور سے سنیے کہ ہمارے پاس کچھ قوانین ہیں، کچھ رولز ہیں، کچھ قواعد ہیں. فقیہ مجتہد، دیکھیں آپ اور میں اگر ڈسکس کر کے بات ختم کر دیں تو یہ انصاف نہیں ہے. ہم اور آپ مل کر ڈیسیشن لے لیں، یہ صحیح نہیں ہے. اگر ہم سنجیدہ ہیں اس بات پر، اس سوال پر، تو ہمیں آگے بڑھنا پڑے گا اور فقیہ اور مرجع اور مجتہد سے پوچھنا پڑے گا. لیکن عام طور پر اس قسم کے سوالات ہمیں یہیں پر خاموش کر دیتے ہیں، ہمارے حوصلوں کو پست کر دیتے ہیں، ہماری عزاداریوں کو سست کر دیتے ہیں، ہماری عزاداریوں کو ختم کر دیتے ہیں. لہٰذا میں آپ کی خدمت میں جو مراجعین مجتہدین جو جواب دیتے ہیں اس سوال کے ذیل میں کہ عزاداری وہ ہونی چاہیے، یہ عزاداری میں ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے جو آئمہ کے دور میں ہونا چاہیے. وہ سوال لاجیکل سوال ہے، لیکن جواب ملاحظہ فرمائیے. ہمارے پاس کچھ رولز ہوتے ہیں، یعنی مجتہد جب بھی کوئی بات کرتا ہے، جب کوئی فتویٰ دیتا ہے، جب کوئی حکم شرعی بیان کرتا ہے، تو رولز ہوتے ہیں، قاعدے ہوتے ہیں، قوانین ہوتے ہیں. جس طریقے سے ہر فیلڈ میں مثال کے طور پر آپ جب ڈاکٹر کے پاس گئے تو میڈیکل میں فلاں ابن فلاں کے اس مرض کے لیے کوئی ڈسکشن نہیں ہے. مثلا ایک شخص کے جس کا نام علی ہے، ڈاکٹر کے پاس جب گیا اپنے مرض کو، اپنے میڈیکل پرابلم کو جب اس نے ڈسکس کیا، تو اب وہ کتاب میں، اپنے رولز میں، اپنے فارمولاز میں یہ نہیں دیکھے گا کہ یہ جو مریض آیا ہے فلان ابن فلان، اس کا نام کہاں ہے، یہ اس علاقے میں رہتا ہے، یہ اس جگہ پر رہتا ہے، اس کو مثال کے طور پر گاؤں دیہات کے فلاں علاقے میں رہنے کی وجہ سے یہ بیماری ہو گئی، تو اب اس بیماری کا میڈیکل میں کہاں جواب ملے گا، وہ لاکھ ڈھونڈتا رہ جائے، حضرت گوگل پہ جا کے بھی سرچ کرے گا تو اس شخص کے لیے پرٹیکولر بیماری، جو فلاں بیماری فلاں وجہ سے اس کو لگی ہے، نہیں ملے گی. وہ یہ پوچھے کہ بھائی بتائیے میڈیکل میں میری بیماری، اسپیشلی میری بیماری کو کہاں ڈسکس کیا گیا، نہیں ملے گا اس کو. وہ کیا کہے گا، میں میڈیکل ڈاکٹر ہوں، میں مجھے معلوم ہے کہ یہ جو ہمارے میڈیکل پوائنٹس میں جو باتیں لکھی گئی ہے، جو پڑھایا گیا، آپ اس کا مزداج ہیں، یہ بیماری آپ کی بیماری ہے، یہ آپ کے اوپر یہ بیماری منطبق ہوتی ہے. اسی طرح اب میں بات کو زیادہ نہیں پھیلاؤں، عزاداری سید الشہداء کہ جو ہمارے پاس ایک عنوان آیا، غم، حزن، رونا، گریا، کثرت کے ساتھ روایات ہیں. ان روایتوں سے پہلے ہمارے پاس ایک اور بڑا اسٹیپ ہے، وہ کیا ہے، ہمارے پاس، یاد رکھیں میرے بچے اور جوان،
جب بھی عزاداری کے سلسلے میں کوئی سوال پیدا ہو اس آیت کو ذہن میں رکھ لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ. کیا کہا؟ آل محمد سے مودت کرو, آل محمد سے مودت. مجھے گفتگو اس آیت کے ذیل میں نہیں کرنی, میں چند بار اشارتاً یہ بات کہہ چکا ہوں, لیکن یہ جو سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں وہ عزاداری کرنا چاہیے جو آئمہ کے دور میں ہونا چاہیے, جی نہیں, ورنہ نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ پھر ہم محفل مرتضیٰ میں مسجد میں بھی نماز نہ پڑھیں, کیونکہ ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے کہ اس مسلے پر اس مسجد میں نماز پڑھیں. نہیں, ہمارے پاس رول آیا, کیا آیا؟ قانون آیا. کیا آیا؟ اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو. اب چاہے نماز گھر میں پڑھیں, مسجد میں پڑھیں, مسجد الحرام میں پڑھیں, یہ سب کس کے انڈر میں آ جائے گا؟ اقیم الصلاۃ کے انڈر میں آ جائے گا. مسجد کے لیے اسپیشل ثواب بیان ہوا, لیکن محفل مرتضیٰ کی مسجد کے لیے کوئی الگ سے روایت ہے آپ کے پاس؟ نہیں. کیا آیا ہمارے پاس قانون؟ مسجد میں نماز پڑھنے کا یہ ثواب ہے. اب دنیا میں جتنی مسجدیں بنتی چلی جائے گی, ہمارے پاس جو رول ہے مسجد میں نماز پڑھنے کا, وہ سارا خود بخود آٹومیٹک اس کے اوپر آتا چلا جائے گا. ہمارے پاس آیہ مودت ہے, آل محمد سے محبت کرو اور اس محبت کا اظہار کرو. یہ جو روایتوں میں آیا ہمارے جد پر گریہ کرو, چھٹے امام شاعر آیا, کہیں کسی عالم کو یہ کہا گیا مولانا مصائب کم پڑھیے گا تاکہ سننے والے کا وقت ضائع نہ ہو. نعوذ باللہ من ذالک, خدا را ہم کہاں جا رہے ہیں؟ مجلس کا کانسیپٹ, اصل جو مجلس کا کانسیپٹ ہے وہ مصائب کا ہے. جو آئمہ نے مجلس برپا کرنے کا حکم دیا وہ مصائب کا نام ہے. آئمہ کہتے ہیں, شاعر آیا امام کی خدمت میں, مولا کی خدمت میں آیا, ایک نہیں متعدد روایات. امام فرماتے ہیں ہم نے سنا کہ تم نے ہمارے جد پر اشعار پڑھے ہیں. کہاں پڑھے ہیں؟ اس کے بعد امام اہتمام برتتے ہیں, اہمیت دیتے ہیں. وہ اہل بیت اطہار علیہ السلام جو آج کے زمانے کے سیٹ اپ کے لحاظ سے نہیں, بلکہ اس زمانے میں اور تعلیمات آئمہ کے مطابق خواتین کو پردوں میں رکھتے تھے, حجاب میں رکھتے تھے. آئمہ اطہار خاص پردہ ڈالا گیا. اب یہاں پر اصحاب بیٹھے ہوئے ہیں, پس پردہ مخدرات عصمت بیٹھی ہوئی ہے. اب شاعر سے کہا کہ اشعار پڑھو, وہاں شاعر اشعار پڑھ رہے ہیں مصیبت سید الشہداء میں, اور وہاں پر چھٹے امام گریہ کر رہے ہیں. مخدرات عصمت, خاندان آل محمد کی خواتین گریہ کر رہی ہیں. آپ دیکھیں کیسے روایات ہیں خواتین کے حجاب کے بارے میں. آج پریکٹیکل نہیں ہے, آج ہم ممبروں سے بیان نہیں کر سکتے ہیں, لیکن بہرحال جو فیکٹ ہے وہ فیکٹ ہے, جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہے. لیکن بہرحال اب کچھ مشکلات ہیں, کچھ آپ لوگ کی مشکلات ہیں, کچھ ہم پڑھنے والوں کی مشکلات ہیں, ہر چیز نہیں پڑھ سکتے. لیکن جو تعلیمات آل محمد ہیں, اتنا زیادہ حجاب کا خیال رکھنے کے باوجود مخدرات عصمت اور خاندان آل محمد کے رونے کی آواز نامحرموں کے کانوں تک آ رہی ہے, امام نے کچھ نہیں کیا. یعنی یہ گریہ پسندیدہ ہے. یہ گریہ کیا ہے؟ یہ آیہ مودت ہے, آیہ مودت ہے. دیکھیں آیہ مودت محبت کا نام ہے. آیہ مودت, مودت محبت کو کہتے ہیں. ہر شخص کی محبت برابر نہیں ہے. ہر شخص کے دل میں جو آل محمد کی محبت ہے یہ برابر نہیں ہے. یہ محبتیں فرق کرتی ہے. کسی کی محبت کا لیول بہت ہائی ہے, جہاں نام حسین آیا آنکھوں میں آنسو آ گئے. جس کی مثال چھٹے امام, جس کی مثال ساتویں امام, جس کی مثال سید سجاد. معرفت اور محبت کا وہ لیول ہے سید الشہداء کے بارے میں کہ راوی کہتا ہے 365 دن اگر نام حسین آ جائے, عاشور کی دن کی بات نہیں ہے, شام غریبہ کی بات نہیں ہے,
شام غریبہ کی بات نہیں ہے، عاشور کی بات نہیں ہے، محرم کی بات نہیں ہے، سفر کی بات نہیں ہے، 365 دن. اگر چھٹے امام کے سامنے، راوی کہتا ہے چھٹے امام کے سامنے نام حسین آ جائے، پورا دن گزر جاتا تھا، ہم مولا کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں دیکھتے تھے. یہ کیفیت ہماری شام غریبہ کے وقت بھی نہیں ہوتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا معرفت کا وہ لیول نہیں ہے، ہماری محبت کا وہ لیول نہیں ہے. ہماری محبت کا اگر لیول ہوتا، اگر ہماری معرفت کا وہ لیول ہوتا، تو آج یہ سوال نہ کیا جاتا کہ اس رونے کا کیا فائدہ. یہ سوال کہ اس رونے کا کیا فائدہ، خدا را کل آپ کی خدمت میں نے مجلس میں عرض کیا، ہم ہمیشہ دنیاوی فائدوں کی تلاش میں نہ رہیں. کہاں سے مال آ رہا ہے، کہاں سے دولت آ رہی ہے. اگرچہ یاد رکھیے گا، جہاں ذکر آل محمد ہوتا ہے، نظر خاص آل محمد کی ان ذکر کرنے والوں پر ہوتی ہے. ذکر نظر خاص ہے، نظر خاص ہے. اب یہ توجہ فرمایا آپ نے، آیہ مودت، آیہ مودت کا تقاضا ہے کہ ہم گریا کریں. سید سجاد، خود سید سجاد سلام اللہ علیہ آیہ مودت کا مزداق ہے نا، خود آیہ مودت کا مزداق سید سجاد ہے. لیکن خود سید سجاد کے لیے بھی امیر رسول خدا سے لے کر بنت رسول، امیر المومنین، سید الشہداء، امام مجتبی، خود سید سجاد کے لیے ان کی محبت واجب ہے. سید سجاد کے لیے رسول کی محبت واجب ہے. اور وہ تعظیم کے جو ہمارا موضوع چل رہا ہے، چھٹے امام کے سامنے، توجہ کریں، چھٹے امام کے سامنے جب راوی ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک لیتا ہے. دیکھیں ہمارے ہاں، میں اپنے بچوں اور جوانوں سے مخاطب ہو کر کہہ رہا ہوں، عادت بنائیں، مستحب ہے. فقہا نے اپنی کتاب رسالہ عملیہ میں یہ اس بات کو تحریر کیا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر آئے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام سنیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تذکرہ ہو، مستحب ہے کہ محمد اور آل محمد پر انسان درود پڑھے. نماز کی کسی پوزیشن پر ہو، نماز کی کسی حالت میں ہو، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام سنیں، کم از کم صلی اللہ علیہ وآلہ، یہ صلی اللہ علیہ وآلہ از ایکول ٹو اللہم صلی علی محمد وآل محمد. میں نے پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا، ہمارے بچے واٹس ایپ پہ پورے پورے دن لگے رہتے ہیں، لیکن ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا ہے کہ جب اہل بیت کا نام لے لکھے تو علیہم السلام لکھے، ٹائم ضائع ہو جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھے تو پورا صلی اللہ علیہ وسلم، برکت ہے اس کی. شیخ عباس قمی فرماتے ہیں کہ پہلا وہ شخص جس نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ڈیلیٹ کر کے، ختم کر کے سواد کا آغاز کیا، اس کا ہاتھ شل ہو گیا. دنیا چاہیے، آخرت چاہیے، در اہل بیت پر ہے. جتنا ہم تعظیم آل محمد کی بارگاہ میں تعظیم کریں گے، دنیا بھی خیر ہے، آخرت تو خیر ہی خیر ہے. تبھی تو معصوم نے فرمایا نا، چھٹے آٹھویں امام ابن شبیب سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، ابن شبیب، ان سرک ان تکونا معنا فی درجات العلا من الجنان، اے ابن شبیب، تم چاہتے ہو کہ جنت میں ہمارے ساتھ، نہ کہ جنت میں جانا چاہتے ہو، نہیں کہ جنت میں جانا چاہتے ہو، کیونکہ امام بھی چاہتے ہیں، یہ جنت میں نہیں جانا چاہتے ہیں، یہ اہل بیت کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. کہ اگر تم جنت میں ہمارے ساتھ رہنا چاہتے ہو، فَحْزُن لِحُزْنِنَا وَفْرَحْ لِفَرْحِنَا، ہمارے غم میں غمگین رہو اور ہماری خوشی میں خوشی رہو، خوشی مناؤ. یہ گریہ، یہ ماتم، یہ سیاہ لباس، یہ سیاہ لباس میں نے کیوں پہنا ہے؟ آپ نے سیاہ لباس کیوں پہنا ہے؟
اپنے کسی عزیز کے انتقال کی وجہ سے، اپنے کسی عزیز کی محبت میں، عزیز کے چاہنے والے. یہ آیہ مودت کا مزداق ہے سیاہ لباس، یہ سیاہ لباس آیہ مودت کا مزداق ہے. بس میرے بچے، میرے جوان، ہم جو بھی عزاداری کرتے ہیں، عاشور کے دن ہم برہ نہ پائے ہیں. کیوں؟ جوتے نہیں ہمارے پاس؟ نہیں، سید الشہداء کی مصیبت کو تصور کرتے ہوئے ہم نے عزاداروں کا حلیہ بنایا ہوا ہے. عاشور کے دن ہم کھانا نہیں کھا رہے ہیں. کیوں؟ کھانا نہیں ہے آپ کے پاس؟ الا ماشاءاللہ نیازے ہیں. لیکن نہیں، میرا مولا بھوکا ہے، میرا مولا پیاسا ہے. فرزند زہرا کو پانی نصیب نہیں ہوا، میں کیسے پانی پی سکتا ہوں؟ دیکھیں، ہمارا شعور، بہت معذرت کے ساتھ، ہمیں یہ شعور کو بڑھانا پڑے گا. اگر ہم نے اس شعور کو نہیں بڑھایا، یاد رکھیے گا، آل محمد اور ہمارے راستے میں فرق اور ڈفرینشیٹ اور ڈفرینس بڑھتا چلا جائے گا، ڈفرینس، فاصلہ بڑھتا چلا جائے گا. اگر آل محمد کے ہم درجہ ہونا ہے، آل محمد کے ساتھ ہونا ہے، تو ان کے غم میں غمگین رہنا پڑے گا، ان کی مصیبت میں مصیبت منانا پڑے گی. ہمارا شعور، یعنی واقعاً بعض ایسی مثالیں ہیں تاریخ میں جو حیوانات کی مثالیں ہیں، جنہوں نے درک کیا محبت آل محمد میں، محبت آل محمد کو درک کیا. اور آپ دیکھیں ذوالجناح کی مثال، یہ میں کوئی ممبری نکتہ نہیں بیان کر رہا ہوں، مقتل تاریخ بیان کر رہا ہوں. ذوالجناح کے بارے میں روایات، اس اونٹنی کے بارے میں روایات جو چوتھے امام کی اونٹنی تھی، چوتھے امام کی اونٹنی تھی. چھوڑ دیجئے ان دو مثالوں کو فی الحال. حضرت اسماعیل علی نبینا و آلہ علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت اسماعیل اپنے بھیڑ بکریوں کو چرواہے کے ساتھ لے کر گئے نہر فرات پر، نہر فرات پر لے کر گئے. حضرت اسماعیل ان کو چھوڑ کر، بکریوں کو اور چرواہے کو چھوڑ کر چلے گئے. تین دن کے بعد واپس پلٹ کر آئے حضرت اسماعیل، حضرت اسماعیل تین دن کے بعد واپس پلٹ کر آئے. ایک مرتبہ چرواہے نے کہا، یا نبی اللہ، تین دن گزر گئے، ان بکریوں نے نہر فرات سے ایک گھونٹ پانی نہیں پیا ہے. یعنی لیول دیکھیں. آج ہم سوال کر رہے ہیں کہ ہم کیوں گریا کر رہے ہیں، ایسے ہم بھولے بنے ہوئے ہیں جیسے آئے مودت اور آل محمد کا ہم سے کوئی تعلق ہی نہیں. یعنی مجھے کوئی ایسی مثال دیں کہ کسی کے باپ کا انتقال ہو جائے اور وہ سوال کرے کہ اچھا مجھے رونا ہے یا نہیں رونا ہے. کسی کی اولاد کا انتقال ہو جائے، پڑوس میں جا کے دستک دے، میرے بیٹے کا انتقال ہو گیا، مجھے گریہ کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے؟ کوئی ہے دنیا میں؟ یعنی آل محمد کو ہم نے اپنے اولاد جتنا بھی نہیں قرار دیا، آل محمد کو ہم نے اپنے والدین جتنا بھی نہیں قرار دیا، جبکہ زیارتوں میں ہم کیا پڑھتے ہیں؟ ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، ہماری جانیں آپ پر قربان. اب وہ بکریاں تین دن ہو گئے، بے زبان جانور ہے، بے زبان جانور ہے. اس کو کہتے ہیں مواسات. مواسات، مواسات کا ویسے لفظی معنی ہے، مواسات کا لفظی معنی ہے اپنی جان کو قربان کرنا، اپنی جان کو قربان کرنا، اس کو کہتے ہیں مواسات. حضرت ابو الفضل عباس علیہ الصلاۃ والسلام، کی زیارت میں ہم پڑھتے ہیں نعم المواسی، بہترین. میرا آج کا موضوع، چونکہ میرے موضوع سے مناسبت رکھتا ہے ذکر ابو الفضل عباس علیہ السلام، کل میرے پاس آخری تقریر ہے، لہذا کل مجھے ہر حال میں انشاءاللہ ابو الفضل عباس علیہ السلام پر تقریر کرنا ہے. تعظیم کس کو کہتے ہیں؟ یعنی وہ مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام کہ جن کی تعظیم میں ہم زمین میں گڑ جائیں تو ہم نے گویا تعظیم کا حق ادا نہیں کیا. وہ ابو الفضل عباس علیہ السلام کا مقام اور منزلت کیوں ہے؟ کیوں وہ مقام مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام کا؟
کیا وجہ ہے، کیا چیز ہے مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام کا جو ذکر اس تعظیم کے ساتھ کیا جاتا ہے؟ روایتوں میں، علماء میں، شیعوں میں مقام اور منزلت کیا ہے ابو الفضل عباس علیہ السلام کی؟ انشاءاللہ کل تفصیل سے آپ کی خدمت بیان کروں گا، لیکن توجہ کو معاصی یعنی اپنے آپ پر قربان کر دینا۔ اب آج معاصات یہ حضرت آدم، حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل کی یہ بھیڑ بکریاں، یہ سب معاصات کر رہی ہیں، یہ سب ہستیاں معاصات کر رہی ہیں۔ حضرت آدم کا معاصات کہ جب حضرت آدم یہ کہتے ہیں، حضرت آدم یہ کہتے ہیں جب انوار خمسہ کو دیکھا، انوار خمسہ کو دیکھا تو جناب جبرائیل سے حضرت آدم نے سوال کیا، یا امین اللہ، آخر کیا وجہ ہے کہ جب میں نے باقی ناموں کو پڑھا تو مسرور ہو گیا، خوشحال ہو گیا، لیکن جب آخری نام، نام حسین کو پڑھا تو غمگین ہو گیا۔ اب یہ شاید عالم امکان کی، شاید دنیا کی سب سے پہلی مجلس، سب سے پہلی مجلس شاید کہ جب مجلس پڑھنے والا حضرت جبرائیل اور مجلس سننے والے حضرت آدم۔ ابھی تو کربلا کا نام و نشان تک نہیں، لیکن عزاداری سید الشہداء کا آغاز دنیا سے ہے، اور کب تک چلے گا یہ سلسلہ؟ قیامت کا میدان، قیامت کا میدان، یعنی قیامت کا میدان جو روایتوں کو پڑھتے ہیں، ایک نہیں متعدد روایات، ایسا لگتا ہے خداوند متعال پورے قیامت کے میدان کے سیٹ اپ کو چھوڑ کر، قیامت حساب کا دن ہے، میزان کا دن ہے، جنت و جہنم کا دن ہے، نامہ اعمال دائیں ہاتھ اور بائیں ہاتھ میں دینے کا دن ہے، خدا اس پورے سیٹ اپ کو چھوڑ کر مجلس حسین کو برپا کر رہا ہے، بنت رسول تشریف لا رہی ہیں، اس انداز سے گریہ فرما رہی ہیں کہ فرشتے، روایت کا جملہ ہے، روایتوں کا جملہ ہے، فرشتے، اب سوال نہیں کیجیے گا کہ فرشتے کیوں رو رہے تھے، یاد رکھیے گا فرشتے ہم سے زیادہ آیہ مودت پہ عمل کرتے ہیں، فرشتے ہم سے زیادہ آیہ مودت پہ عمل کرتے ہیں، تبھی رسول نے امیر المومنین سے فرمایا تھا یہ جبرائیل و میکائیل ہم خاندان اہل بیت کے خادم ہیں، خادم یہ مودت ہے۔ اب کس کی خدمت کرنا چاہیں گے؟ والنٹیئرلی، پیسوں پہ تو ہر شخص ہی خدمت کے لیے تیار ہے، لیکن والنٹیئرلی مفت میں اگر آپ کسی کی خدمت کریں گے تو کیوں کریں گے؟ کیونکہ آپ اس کے سامنے خاضع ہیں، اس کے احترام میں، اس کی تعظیم میں۔ اگر ابھی کوئی بڑا عالم آ جائیں، ابھی کوئی مرجی آ جائیں، اس کی جوتیاں آپ افتخار سمجھیں گے کہ میں اس کی جوتیوں کو صحیح کروں، یہ کیا ہے جوتیوں کو صحیح کرنا؟ یہ جوتیوں کو صحیح کرنا یہ تعظیم ہے، احترام ہے، کیونکہ آپ کو ان کی معرفت ہے، ان کی عظمت کا علم ہے۔ اس کو کہتے ہیں معرفت، اور اس کو کہتے ہیں احترام، اس کو کہتے ہیں تعظیم۔ فرشتے خادم ہیں کیونکہ معرفت رکھتے ہیں آل محمد کی، جب معرفت رکھتے ہیں تو اپنا افتخار سمجھتے ہیں جبرائیل و میکائیل و اسرافیل کہ میں علی اور آل علی اور محمد و آل محمد کا خادم اور خدمت گزار ہو جاؤں، یہ میرے لیے افتخار ہے۔ وہ فطرس کہ جب شفا حاصل کیا، لوگ کہتے ہیں یہ علم کی احترام کی دلیل کیا ہے، علم کے احترام کی دلیل کیا ہے؟ خدا را سوال نہ کریں، ہمارے پاس دلیل ہے، قرآن کی آیت ہے، مَن يُعَظِّم شَاعِرَ اللَّهِ، جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے اس کے تقوی کی علامت ہے، اس کے تقوی کی علامت ہے۔ یہ فطرس آئے رسول کی خدمت میں، پر جلے ہوئے ہیں، روایتوں نے بیان کیا، فطرس کے واقعے کو انکار نہیں کیا جا سکتا ہے، آئے کہا کہ فطرس کو حکم آیا، کیا کہا؟ جاؤ میرے نواسے کی ولادت ہوئی ہے، نہیں کہا میرے نواسے کے بدن سے مس کرنا، بلکہ کیا کہا؟ فطرس آئے اور اپنے پروں کو
اس گہوارے سے مس کیا جس میں سید الشہداء آرام فرما رہتے ہیں. یعنی وہ گہوارہ اگر منصوب حسین ہو گیا تو بابرکت بن گیا. بارے دیگر صلوات. تعظیم اہل بیت، اشراف خاص، نظر خاص ہے. جب آل محمد کی انسان تعظیم کرتا ہے، احترام کرتا ہے. میرا چھٹا امام، امام جعفر صادق علیہ الصلات والسلام، یہ جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جب انسان ذکر اہل بیت کرتا ہے تو خصوصی نظر کرم ہے آل محمد کی. اور جب خصوصی نظر ہو نا تو سمجھیے گا دنیا میں بھی بیڑا پار، آخرت میں تو بیڑا پار ہی ہے. جب ان کی خصوصی نظر کرم ہم پر، ویسے تو ہے ہی، ویسے تو ہم پر نظر کرم ہے، لیکن خصوصی. چھٹے امام سے سوال کیا گیا، توجہ فرمائیں، چھٹے امام سے سوال کیا، یا اپنا رسول اللہ آخر کیا وجہ ہے کہ جب حضرت حجت عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا جب نام حضرت قائم لیا جاتا ہے تو آپ سر پر ہاتھ رکھتے ہیں، کیا وجہ ہے؟ اچھا، میں اس روایت سے پہلے ایک اور روایت پڑھ دوں تاکہ کوئی آگے نہ کہ یہ تو سوائے، یہ صرف حضرت حجت کے لیے ہے. نہیں، راوی چھٹے امام کی خدمت میں آیا، رسول کا نام آیا، آپ چھٹے امام، جب رسول کا نام آیا تین مرتبہ سر پہ ہاتھ رکھا، جھکے اور تین مرتبہ کا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ. چھٹے امام ختمی مرتبت کا احترام کر رہے ہیں. راوی کہتا ہے چھٹے امام کے سامنے جب رسول کا نام لیا گیا تو احترام اور تعظیم میں، رسول کے نام کے احترام اور تعظیم میں چھٹے امام کا رنگ متغیر ہو گیا، کبھی زرد ہو گیا، کبھی سبز ہو گیا. یہ کمال احترام ہے، یہ کمال احترام ہے. ہم سے سوال کرتے ہیں لوگ، بتائیے مولانا بغیر وضو کے آئمہ کے نام کو چھو سکتے ہیں یا نہیں چھو سکتے ہیں؟ اچھا، فقہی مسئلہ، جو بھی مسئلہ ہے، مجھے یہ بتائیے، اگر میرا وضو نہیں ہے، مودت کا تقاضا کیا ہے، محبت کا تقاضا کیا ہے؟ آیا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ، نام آئمہ اطہار علیہ السلام محبت کا تقاضا کیا ہے؟ ہاتھ لگاؤں یا نہ لگاؤں؟ وہ محبت کا تقاضا کہ ہاتھ نہیں لگاؤں، محبت کا تقاضا ہے. ہم سے سوال کرتے ہیں، وہ فقہی فقہا جواب دیتے ہیں. دیکھیں، ایک چیز واجب و حرام ہے. میں ایک جملہ کہتا ہوں، پتہ نہیں فی الحال چلیں بات یہاں تک آ گئی تو یہ بات کہ کچھ واجبات اور محرمات ہیں اور کچھ محبت اور مودت کے تقاضے ہیں. کچھ واجبات اور محرمات ہیں، کچھ مودت اور محبت کے تقاضے ہیں. اسی سے ملتا جلتا ہمارے پاس ایک روایت بھی ہے کہ راوی سوال کرتا ہے کہ حج واجب ہے اور زیارت امام حسین کو خدا نے واجب نہیں قرار دیا، حج واجب ہے اور زیارت امام حسین علیہ السلام کو واجب نہیں قرار دیا. حج واجب ہے تو انسان جا رہا ہے، امام حسین کی زیارت کو واجب نہیں کیا، اس کے باوجود جانے والوں کے مجمع کو آپ دیکھ رہے ہیں. یہ مودت ہے، یہ محبت ہے. خدا سے محبت نہیں ہے،
خدا سے مودت نہیں ہے، یقینی طور پر ہے۔ یہ ایک ہمارے یہاں بڑی مشکل ہے، ایک ہمارے یہاں تھوڑی سی ہمارے فکروں کی ایک پرابلم ہے کہ ہم ہمیشہ خدا اور آل محمد کو ہمیشہ کمپیئر کریں گے، ہمیشہ خدا اور آل محمد کو کمپیئر کریں گے۔ خدا را حسین سے محبت خدا سے محبت ہے، کربلا میں سید الشہداء کو ہٹا دیں، سید الشہداء کے علاوہ سب مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام سے لے کر حضرت جون تک، ان سب نے اپنی جان کو سید الشہداء پر قربان کیا ہے، اور سید الشہداء پر جان قربان کرنا یہ خدا پر جان قربان کرنا ہے۔ خدا رام یہ فرق نہ کریں اس قسم کا، اہل بیت خدا، اہل بیت خدا، دو الگ الگ نہیں ہیں۔ اگرچہ وہ مخلوق ہے، وہ خالق ہے، لیکن خدا نے اپنی مرضی کو آل محمد میں قرار دیا ہے، خدا نے اپنی مرضی کو۔ بھئی خدا قادر مطلق ہے یا نہیں؟ وہ یہ بارڈر لگا سکتا ہے، یہ بارڈر لائن کر لگا سکتا ہے یا نہیں لگا سکتا؟ آیا وہ کنڈیشنل کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا کہ میں اپنی توحید کو قبول نہیں کروں گا آل محمد کی محبت کے بغیر؟ یا خدا مجبور ہے؟ مجبور ہے خدا؟ نہیں، خدا تجھے تو توحید قبول کرنا پڑے گی بغیر ولایت کے بھی۔ خدا قادر مطلق ہے، اور ایسا ہی ہے، خدا اپنی توحید کو قبول نہیں کرے گا، خدا رسول کی رسالت کو قبول نہیں کرے گا آل محمد کی ولایت اور محبت کے بغیر۔ روایات ہے ہمارے پاس، اجماع فقہاء تشیع ہے، اجماع فقہاء تشیع ہے، یہ تمام فقہاء کا اجماع، کوئی اختلافی چیز نہیں ہے، کوئی اختلافی چیز نہیں ہے۔ یہ روایات کثیرہ ہے، روایات متواترہ ہے اس موضوع کے اوپر۔ خدا را اہل بیت اطہار علیہ السلام کے جب ہم فضائل پہ بات کریں تو فوراً توحید کو نہ لے کر آ جائیں، یہ ان لوگوں کا نظریہ ہے جو ہمیشہ آل محمد کی زیارت، آل محمد کے توسل، آل محمد کی عزاداری، آل محمد کے گریا پہ شرک کا، کفر کا فتویٰ لگانے والے۔ وہ خدا را کیوں ہمارے جوان اس قسم کے وسوسے میں گرفتار ہیں؟ کیوں ان کے ذہنوں میں سوالات پیدا ہوتے ہیں؟ کیوں جب عزاداری کی بات آتی ہے، کیوں جب توسل کی بات آتی ہے، کیوں جب احترام آل محمد کی بات آتی ہے تو ہمیں خدا یاد آتا ہے؟ خدا را آل محمد کا احترام عین خدا کا احترام ہے، اس لیے کہ میں نے آل محمد کو مقرب نہیں بنایا، خود خدا کے یہ مقرب بندے ہیں۔ فَبَلَغَ اللَّهُ بِكُمْ أَشْرَفَ مَحَلِّ الْمُقَرَّمِينَ وَأَعْلَى مَنَازِلِ الْمُقَرَّبِينَ، کہ خود خدا آل محمد کو تمام مقرب بندوں میں اعلیٰ ترین منزل پر خدا آل محمد کو قرار دے رہا ہے۔ خود خدا کہہ رہا ہے کہ آل محمد مجھ سے میرے مقرب بندے ہیں۔ خدا پر اشکال ہے کیا ہمارا؟ خدا پر اعتراض ہے؟ نہیں خدایا، ہم پھر بھی گھوم کر آئیں گے، ہم بغیر آل محمد کے آنا چاہتے ہیں۔ ایک ہی راستہ ہے خدا تک پہنچنے کا، یاد رکھیے گا، مختلف راستے نہیں ہیں، مختلف روٹ نہیں ہیں، مختلف راستے نہیں ہیں، خدا تک پہنچنے کا ایک راستہ ہے، وہ طریق طریق آل محمد ہے، وہ آل محمد کا راستہ ہے۔ نام بغیر وضو کے چھو سکتے ہیں؟ اللہ شیخ عباس قمی، شیخ عباس قمی، نام چھونے کی بات کر رہے ہیں آپ، ہاتھ بغیر وضو کے لگانے کی بات کر رہے ہیں؟ شیخ عباس قمی اپنی پوری زندگی بغیر وضو کے زبان سے آل محمد کا نام نہیں لیا۔ یہ تعظیم، یہ احترام، اور جب تعظیم کا یہ لیول ہوگا تو برکتیں بھی ایسی ہوگی۔ شیخ عباس قمی واقعاً عظیم ہستی ہے، صاحب مفاتیح الجنان، مفاتیح الجنان کے مؤلف
شیخ عباس قمی، ان کے فرزند بیان کرتے ہیں کہ ایک روز میں درس میں جا رہا تھا، میرے والد ہمیشہ تحریر، شیخ عباس قمی کی بہت ساری کتابیں ہیں، بہت ساری کتابیں ہیں شیخ عباس قمی کی، تحریر فرما رہے ہیں، ہر روز کا روٹین تھا، ہر روز کا طریقہ کار تھا، ہمیشہ لکھنے میں، تعلیفات اور تصنیفات میں ہمیشہ مصروف رہتے تھے. ایک روز میں درس میں جا رہا تو دیکھا کہ میرے والد لکھ نہیں رہے. میں نے سوال پوچھا، کہا میری آنکھوں میں بہت شدید درد ہے. شیخ عباس قمی کے فرزند بیان کر رہے ہیں، دیکھیں تعظیم آل محمد. شیخ عباس قمی کے فرزند کہتے ہیں میں گیا درس میں، دوپہر کو جب درس سے واپس پلٹ کر آیا تو دیکھا کہ والد تصنیفات اور تعریفات میں مصروف ہیں. سوال کیا، بابا آپ کی تو آنکھیں درد ہو رہی تھی، آپ تو لکھنے کے قابل نہیں تھے. کہاں، ایسا ہی تھا. لیکن جب بہت زیادہ درد ہوا تو میں کھڑا ہوا اور اصول کافی کو اپنی آنکھوں سے لگایا. کیا ہے اصول کافی؟ اصول کافی میں قال الامام باقر علیہ السلام، قال الامام صادق علیہ السلام، یہ برکت ہے، یہ نام کی برکت. کا درد ختم ہو گیا. یہ شیخ عباس قمی کے پاس ایک خاتون آئی، کہا میرا بیٹا بیمار ہے، میرا بیٹا بیمار ہے، کچھ تعویذ لکھ دے، کچھ دعا لکھ دے. جی یہ سب سے بڑا امتحان ہوتا ہے مولانا کا، دعا دینا. اب ہم جیسے ہوتے ہیں تو کچھ بھی پڑھ دیں گے. علامہ شیخ عباس قمی کے پاس آئی خاتون معظمہ کہ میرا بیٹا بیمار ہے، کوئی دوا دے دیجیے، کوئی دعا دے دیجیے، کوئی ورد دے دیجیے، کوئی وظیفہ دے دیں. شیخ عباس قمی نے پانی کا گلاس منگوایا، پانی کا گلاس منگوایا، یہ دو انگلیوں کو پانی میں ڈالا، پانی کو گھولا ایسے ہی انگلیوں سے اور کہا کہ بیٹے کو پلا دینا. کہا آپ نے تو کوئی دعا نہیں پڑھی، آپ نے تو کوئی دعا نہیں پڑھی. کہا ساری زندگی ان انگلیوں سے قال الامام باقر لکھا ہے، ساری زندگی اس سے قال الامام صادق لکھا ہے، کیسے ممکن ہے خدا ان انگلیوں میں برکت عطا نہ کرے. یہ نظر شریف آل محمد کی. ذکر اہل بیت ہو، چھٹے امام نے سوال کیا آخر کیا وجہ ہے کہ جب امام زمانہ کا نام لیتے ہیں تو سر کھڑے رہ کر، کھڑے ہو کر سر پر ہاتھ رکھتے ہیں. چھٹے امام کی روایت پڑھ رہا ہوں، چھٹے امام کی روایت. چھٹے امام فرماتے ہیں لأن له غیبۃ طولانیہ، کیونکہ آخری حجت کی طولانی غیبت ہوگی. ومن شدت الرعفت الی احبتہ، خدا را اس غیبت کے زمانے کو معمولی نہ سمجھیں. اس غیبت کے زمانے میں زمانے کے امام سے غافل نہ رہیں اور کوئی نئی چیز تلاش کرنے نہ جائیں. ایک تو ہمارا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے 1400 سال سے ایک ہی دین چل رہا ہے، لہذا ہمیں کچھ دین میں نئی چیز چاہیے. اب ہم بور ہو گئے ہیں، کوئی نئی چیز ہونی چاہیے. مولانا کچھ نئی چیز پڑے گی، بھائی وہی پرانی 1400 سال پرانا ہے. اگر نیا دین، اگر جبرائیل لے کر آ جائیں گے تو نیا دین پڑھ دیں گے. وہی دین ہے ہمارا. یہ جو غیبت کا دور ہے، بور نہ ہو جائے غیبت کے دور سے. امام پڑھتے غیبت میں ہیں، یہ امام خود فرماتے ہیں اسحاق بن یعقوب کو، اسحاق بن یعقوب کو خود فرماتے ہیں والانتفاع بی فی غیبتی، میری غیبت میں لوگوں کو اسی طرح فائدہ پہنچے گا جس طرح سورج بادلوں کی رکاوٹ میں اہل زمین کو فائدہ پہنچاتا ہے. ہم نئی چیز نہ لے کر آئیں، نیا دین نہ لے کر آئیں، ان کا اشراف، ان کی توجہ، ان کی نظر خاص ہم پر ہیں.
तभी शेख मुफीद को ख़त में लिखा था ना, अगर हम ना होते तो तुम्हारे दुश्मन पल भर भी तुम्हें जीना ना देते। शेख मुफीद को ख़त लिखा था। अब छठे इमाम से सवाल किया, आखिर क्या वजह है कि इमाम का जब नाम लेते तो खड़े होकर सर पे हाथ रखते हैं। छठे इमाम फरमाते हैं ले अन्न लहू गैबत तूलानिया, इमाम की गैबत तूलानी होगी। व मिन शिद्दत रअफत इला अहब्बतिही यंजुरु इला कुल मन ज़करहु बिहाज़ल लक़ब अलमुशइर बिदौलतिही वल हसरत बेगुरबतिही। कि छठे इमाम फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं, अस्सलामु अलैकुम, तशरीफ लाएं, एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। क्या फरमाते हैं छठे इमाम, छठे इमाम फरमाते हैं कि इमाम की गैबत तूलानी होगी। व मिन शिद्दत रअफत, आठवें इमाम का एक लकब मशहूर है इमाम रऊफ। छठे इमाम इमाम ज़माना के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं। मिंश नहीं, देखिए वालिदैन अपनी औलाद से मोहब्बत करते हैं, अपनी औलाद की ज़रूरियात को पूरा करते हैं, नीड्स को फुलफ़िल करते हैं, परेशानियों को दूर करते हैं, ये उनकी मोहब्बत का नतीजा है, वालिदैन की मोहब्बत का नतीजा है। छठे इमाम फरमाते मिन शिद्दत रअफत है कि ज़माने का इमाम शदीद मोहब्बत और रअफत और मेहरबानी रखता है इला अहब्बत ही अपने मुहिब्बों से, अपने मुहिब्बों से शिद्दत के साथ मोहब्बत करता है। इसी वजह से चूँकि खुद ज़माने का इमाम अपने मुहिब्बों से शदीद मोहब्बत करता है लिहाजा यंजुरू, आप तवज्जो करें, ज़माने का इमाम आपको देखे, ज़माने के इमाम आपको देखे। छठे इमाम फरमा रहे हैं व मिन शिद्दत रअफत, जब छठे इमाम फरमाते हैं कि शदीद रअफत और मोहब्बत है ज़माने के इमाम की अपने मुहिब्बों से, लिहाजा यंजुरू, ज़माने का इमाम हर उस शख्स को खुसूसी नज़र रहमत और करम से देखता है कि जो इस लकब कायम को अदा करता है, जो लफ्ज़ कायम कहता है, जो लफ्ज़ कायम कहता है, ज़माने का इमाम उसकी तरफ नज़र करम और नज़र ख़ास शिद्दत राफत। जब बाप अपनी औलाद पर मेहरबानी की निगाह करे तो लॉटरी खुल जाएगी ना, अगर मेहरबानी की निगाह करें लॉटरी खुल जाएगी। आज अब्बा जी को क्या हो गया, आज बड़े खुश हैं, आज तो ये भी दे रहे हैं वो भी दे रहे हैं, आज तो ये ज़माने बाबा कुछ मेरा बाप और कुछ ज़माने का इमाम। यंजुरु, ज़माने का इमाम देखता है हर उस शख्स को जो इस लकब को इस्तेमाल करते हैं लफ्ज़ कायम को, कि अलमुशिर बिदौलत ही वल हसरत बिगुरबत ही, कि जो उनकी दौलत यानी उनकी हुकूमत की इशारा करने वाली है और उनकी गुरबत, इमाम ज़माना आलम गुरबत में है, इमाम ज़माना आलम गुरबत में है। दुआ नुतबा पढ़ा करें, दुआ नुतबा कभी कभार जुम्मे को दुआ नुतबा पढ़ लिया करें, ज़माने के इमाम को याद कर लिया करें, थोड़ा सा तवसुल कर लिया करें, अपने ज़माने के इमाम को याद कर लिया करें, लेकिन कम अज़ कम दिन में एक दफ़ा इस लकब को अपनी ज़बान से अदा करें, इस लकब को अपनी ज़बान से अदा करें। कि छठे इमाम फरमाते हैं कि जो शख्स भी इस लकब को, लकब कायम को अदा करता है, लकब कायम को अदा करता है, वो ज़माने का इमाम उसकी तरफ निगाह रहमत करता है। उसके बाद छठे इमाम क्या फरमाते हैं, अब छठे इमाम लॉजिकल बात कर रहे हैं, लेकिन कम है जो आले मोहम्मद बहुत ज़्यादा हमें दलीलों से बात करें। इमाम फरमाते हैं वो मिन ताज़ीम ही अन यकूमुल अब्दुल खाज़े, देखिए ये याद रखिएगा, आले मोहम्मद के सामने हम जलील और रुस्वा हैं, आले मोहम्मद के सामने, कल इंशाल्लाह इस मौजू पर ज़्यादा गुफ्तगू करूँगा, लेकिन आले मोहम्मद के सामने हम क्या हैं, जलील और रुस्वा खाज़े हैं। जब ज़्यारतों पर जाए ना, कोशिश करें अदब का ख्याल रखें, हकीर और जलील होकर
امام کی بارگاہ میں زیارت پڑھیں. چھٹے امام فرماتے ہیں کہ جب آپ نے یہ کیا, امام نے آپ کو دیکھا, اب کیا کرنا ہے آپ کو؟ امام فرماتے ہیں کہ جب آپ کو زمانے کے امام نے, جب اب امام الجلیل نے جب آپ کو اپنی نظر کرم سے دیکھا, تو اب آپ کے یعنی چاہنے والوں کا حق یہ ہے کہ امام کی تعظیم کریں, امام کی تعظیم کریں, ایک عبد خاضع بن کر, ایک عبد ذلیل بن کر, فلیقم اور کھڑا ہو جائے. جب امام دیکھ رہے ہیں فلیقم کھڑا ہو جائے. ولیطلب من اللہ جل ذکرہ بتعجیل فرجہ, اور اس کے بعد خدا کی بارگاہ میں دعا کرے, خدایا میرے زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما. یہ تعظیم, تعبد, احترام, اور یہی چیز ہمیں کربلا کے میدان میں نظر آتی ہے. کربلا کے میدان میں مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام کیا تعظیم ہے. کل انشاءاللہ, اگرچہ وقت بہت کم ہے, فقط کل کی ایک مجلس ہے, بہت ساری باتیں کرنی تھی ذیل میں. مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام کیا چیز ہے؟ ابو الفضل عباس علیہ السلام کو بنانے والی چیز جو ابو الفضل عباس علیہ السلام کو وہ مقام عطا کر رہی ہے کہ ابو الفضل عباس اس مقام پر نظر آ رہے ہیں, وہ کیا ہے؟ وہ ہے حجت خدا کے سامنے عباس خاضع ہیں. حجت خدا کے سامنے. بس آزادہ ہو, آج کی شب منسوب ہے حسین کی معصوم بچی حضرت سکینہ سے. بڑے درد دیکھے ہیں سکینہ نے, وہ مظلومہ, وہ محرومہ, وہ مضروبہ. اللہ اکبر, شہزادی سکینہ شمر ملعون سے کسی نے سوال کیا, شمر ملعون سے کسی نے سوال کیا, اے شمر سوال سنیں, یہ سوال رلانے کے لیے کافی ہے, جواب تو جواب کے انتظار کی ضرورت نہیں رہے گی آپ کو, یہ سوال رلانے کے لیے کافی ہے. کہ مختار نے شمر ملعون سے عجیب سوال کیا, شمر نے شمر سے سوال کیا, مختار سوال کرتے ہیں, اے شمر تجھے کبھی حسین پر رحم آیا؟ وہ قسی القلب انسان, وہ پتھر دل انسان, نہ اکبر کی مصیبت کو یاد کیا, نہ عباس کی مصیبت کو یاد کیا, نہ شمر نے اس وقت کا تذکرہ کیا کہ جب حسین کے ہاتھوں میں 6 مہینے کا اصغر اور 3 بھال کا تیر. شمر نے یہ سارے واقعات کو یاد نہیں کیا, کہا مجھے ایک مرتبہ حسین پر بڑا رحم آیا. وہ کون سا وقت تھا؟ وہ وقت تھا کہ جب حسین خیمے سے آخری رخصت کر کے نکلے, ایک مرتبہ چھوٹی بچی دوڑتے ہوئے آئی اور حسین کا دامن تھام لیا. بس ایک مرتبہ میں نے حسین کو جس انداز سے گریہ کرتے ہوئے دیکھا, مجھے حسین پر بڑا رحم آیا. اللہ اکبر, بڑی محبت تھی حسین کو سکینہ سے, سکینہ کو اپنے بابا سے. مخاطر میں ملتا ہے سکینہ ہمیشہ اپنے بابا کے لیے مصلی بچھایا کرتی تھی اور بڑے شوق سے اپنے بابا کی نماز کو دیکھا کرتی تھی. دیکھ لیا ظہر عاشور کے دن, بابا ظہر عصر کی نماز تو پڑھ چکا تھا, اب مغرب عشاء کا وقت ہو چکا ہے, شام غریبہ مغرب عشاء کا وقت ہو چکا ہے, اب بابا کا انتظار کر رہی ہے, مصلی بچھا دیا, سرحانے مصلی پہ بیٹھ گئی, ایک مرتبہ بابا کا انتظار کر رہی ہے. لیکن ہائے حسین, سکینہ کا بابا آتا تو کیسے آتا, ایک مرتبہ شمر ملعون خیمے جلاتے جلاتے
کے اس خیمے میں آیا. ایک مرتبہ شمر کے اوپر جب سکینہ کی نظر پڑی تو ننھی سکینہ, معصوم سکینہ, تڑپ کر سوال کرتی ہے, تو نے میرا بابا دیکھا؟ تو نے حسین کو دیکھا؟ اللہ اللہ, سنیں گے عزادارو, ہائے 11 محرم یاد آ جاتی ہے, 11 ہجری یاد آ جاتی ہے, جب شہر مدینہ تھا, جب شہر مدینہ تھا, آنے والا بنت رسول کا چہرہ تھا اور آنے والا ہائے ہاتھوں کو بلند کر رہا تھا. ایک مرتبہ جب سمر ملعون سے سکینہ نے سوال کیا, پھول سے رخسار ہاتھوں کو بلند کیا, ہائے سکینہ کے رخسار پر تماچا مارا, بس یہ تماچا کھانا تھا. واہ حسینہ, واہ محمد, کی فریاد کو بلند کی. ہائے سکینہ, جب شام غریبہ عصر عاشور کا وقت ہے, عصر عاشور کا وقت ہے, ایک مرتبہ شہزادی سکینہ خیمے میں بیٹھی ہے, زلجنہ زلجنہ خبر لے کر آیا. ایک مرتبہ زلجنہ کی آواز خیمے میں گئی, ایک مرتبہ شہزادی زینب نے کہا, شہزادی زینب نے کہا, سکینہ شاید تیرا بابا آ گیا, شاید تیرا بابا آ گیا. سکینہ خیمے سے باہر نکلی, کیا دیکھا, بابا کی سواری تو آ گئی, بابا نہیں آیا. ایک مرتبہ آگے بڑھی, اپنی باہوں کو زلجنہ کی گردن میں ڈال کر عجیب سوال کیا, یا جواد حل سکیا ابھی ہم کو تلا شانہ, اے بابا کے رہبار, اے بابا کے زلجنہ, یہ بتا دے میرے بابا کو پانی پلایا یا پیاسا ہی ذبح کر. اللہ اللہ, ہائے سکینہ. بس ایک مرتبہ حسین جب آخری رخصت کے لیے جا, آخری رخصت کے بعد جب نکلتے ہیں, زلجنہ پہ سوار ہوتے ہیں, وہ اہل منبر اس روایت کو بیان کرتے ہیں, میرا مولا زلجنہ پر سوار ہوا, زلجنہ سے مخاطب ہو کر کہتا ہے, اے زلجنہ بس یہ تجھے آخری زحمت دے رہا ہوں, مقتل میں لے جا, واپسی کی بھی زحمت نہ دوں گا, واپس پلٹ کر بھی نہ آؤں گا, بس ایک مرتبہ مقتل تک لے جا. لیکن آزاد ذرا زلجنہ کی غربت کو دیکھیں, کرے تو کیا کرے, ایک طرف آقا کا حکم, ایک طرف مولا کا حکم, ایک طرف سرکار کا حکم, اور ایک طرف سمو زلجنہ سے لپٹی ہوئی سکینہ زلجنہ سے مخاطب ہو کر کہہ رہی, اے بابا کے زلجنہ میرے بابا کو مقتل میں نہ لے جانا, اس لیے کہ جو بھی مقتل گیا واپس پلٹ کر نہ آیا. حسین ایک مرتبہ زلجنہ سے نیچے تشریف لائے, سکینہ کو گود میں بٹھایا. ہائے آخری مرتبہ حسین نے سکینہ کے سر پر دست شفقت پھیری ہوگی. ارے اس کے بعد تو شام غریبہ کوئی تماچے مار رہا, کوئی کوڑے مار رہا. بس ایک مرتبہ سکینہ سے کہا, بیٹا سکینہ, مقتل کا جملہ ہے, بیٹا سکینہ مجھے مقتل میں جانے دے, شاید میں تیرے لیے پانی لے کر آؤں. اللہ اللہ, 3 دن کی پیاسی سکینہ, صبح سے الاتش کہنے والی سکینہ تڑپ کر کہتی, بابا مجھے پانی نہیں چاہیے. یہ کہہ کر تو میرا چچا بھی گیا تھا, بابا پانی کا سوال نہ کروں گی. ایک مرتبہ آخری مرتبہ حسین کی حیاتی میں, حسین کی زندگی میں ایک مرتبہ حسین کے سینے پر سو گئی. ہائے بیدار ہوئی, بابا مجھے اپنی گود سے اتاری ہے. حسین نے سکینہ کو گود سے اتارا, کہا بابا جائیے, خدا حافظ, اب میں آپ کا راستہ نہ روکوں گی. ایک مرتبہ حسین نے گھبرا کر کہا, بیٹا سکینہ ابھی تک تو میرا راستہ روک رہی تھی, ابھی مجھے مقتل میں جانے کی اجازت دے رہی. کہا میں سوئی تھی بابا, ابھی میں سوئی تھی, خواب میں دادی فاطمہ تشریف لائی اور کہہ رہی تھی, بیٹا سکینہ راستہ ہے میرے فرزند حسین کا, راستہ نہ روکو, اب تو وہ وقت آ گیا جس کے لیے ہائے اس معظم ضعیفہ غریبہ فاطمہ نے چکی پیس پیس کر حسین کو پالا تھا. ہائے سکینہ میرے بیٹے کا راستہ نہ روکو, بس عزادارو کربلا سے کوفہ, کوفے سے شام, ارے کبھی شمر کا تماچا, کبھی کسی کا تازیانہ, کبھی کسی کا کوڑا, واہ حسینہ واہ عباسا. اور بس عزادارو زندان شام آ گیا,
آج سکینہ کی طبیعت متغیر ہے، بس بابا کو یاد کر رہی ہے، واہ بتا گریہ اضافہ ہوا، بیویوں کا گریہ، بیویوں کے گریہ میں اضافہ ہوا۔ ایک مرتبہ بیویوں کے رونے کی آواز یزید کے محل تک پہنچی۔ ایک مرتبہ یزید کا نوکر ایک مرتبہ غلام بیٹھا ہوا ہے، کہا یزید کا سر میری گود میں تھا، یزید سو رہا تھا، بڑی مشکل سے سویا تھا، اتنے میں بیویوں کے رونے کی آواز آئی۔ جیسے ہی بیویوں کے رونے کی آواز آئی، سامنے تشت پر سر حسین رکھا ہوا تھا۔ ایک مرتبہ سر حسین ہوا میں بلند ہوا، قید خانے کا رخ کیا، اور یہ سر ایک مرتبہ گویا ہوا، یا اختی بہن زینب اسکتی بنتی سکینہ، ہائے زینب میری بیٹی سکینہ کو خاموش کر دو، حسین برداشت نہیں کر سکتے۔ بیویوں کے رونے کی آواز بڑھی، یزید کی آنکھ کھلی، سر حسین کو زندہ میں بھیجا۔ بس ایک مرتبہ سر حسین پہنچا، کپڑا ڈلا ہوا، سکینہ نے تڑپ کر کہا مجھے کھانا نہیں چاہیے، مجھے میرا بابا چاہیے۔ بس ایک مرتبہ کپڑے کو اٹھایا، سکینہ کی نظر اپنے بابا پہ پڑی، اپنے ہونٹوں کو بابا کے ہونٹوں پہ رکھ دیا، اپنے رخسار کو بابا کے رخسار پر رکھ دیا۔ ہائے سکینہ غسالہ، سکینہ کو غسل دینے کے لیے ایک مرتبہ جب غسل خانے میں جاتی ہے، تڑپ کر واپس آئی، کہا کہ مجھے بتاؤ اس بچی کو کیا بیماری لاگ ہے؟ شہزادی زینب نے کہا کوئی بیماری نہیں، تماچوں کے نشان، دروں کے نشان، تازیانوں کے نشان۔ خداوندہ ان آنسوؤں کو باعث شفاعت قرار فرما، خداوندہ یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا، خداوندہ یہ حسین کی سکینہ کا واسطہ، حاضر مجلس مومنوں کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما۔ جو مومنوں مومنات پریشان حال ہیں، روزی رزقی مشکلات میں گرفتار، بچوں کی تعلیم، بچوں کی شادی، گھریلو مسائل میں، خداوندہ بحق محمد و آل محمد تمام مومنوں مومنات کی تمام مشکلات کو دور فرما۔ جو مومنونات حج و زیارات کے مشتاق ہیں، بالخصوص زیارت اربعین کے، خداوندہ تمام مومنونات کو اپنے گھر اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کی زیارت نصیب فرما۔ جو مومن و مومنات بیمار ہیں، حاضر مجلس مومن و مومنات دنیا بھر میں جہاں جہاں مومن و مومنات بیمار ہیں، خداوندہ تو یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا، جناب سکینہ کے زخمی بدن کا واسطہ دیتے ہیں، خداوندہ تو یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا، تمام مومن و مومنات کو صحت عاجلہ اور کاملہ عطا فرما۔ حاضر مجلس مومن و مومنات کے مرحومین، منتظمین کے مرحومین، کل مرحوم مومن و مومنات جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، خداوندہ بحق محمد و آل محمد تمام مرحومین کی مغفرت فرما، جوار معصومین میں جگہ عطا فرما۔ خداوندہ اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار فرما، ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم سے راضی و خوشنود ہو جائیں۔ ایک سورہ فاتحہ کی التماس ہے، مرحوم عبد الحسین احمد، مرحومہ فاطمہ بھائی عبد الحسین، مرحوم غلام عباس حسن علی، مرحومہ فضیلہ عبدالحسن، مرحوم یوسف علی لال جی، مرحوم محمد علی یعقوب، مرحوم سید زاہد حسین نقوی، مرحومہ سیدہ زینت النساء، مرحوم سید محمد حسین نقوی، مرحوم سید اصغر حسین نقوی، نقوی خاندان کے تمام مرحومین، مرحومہ کلثوم بی بی، مرحوم اسماعیل باوا، اور اگر نام میں اگر کوئی غلطی ہو گئی ہوگی تو خود بخود وہ فاتحہ پہنچ جائے گا۔ اپنے مرحومین علماء کرام شہداء کرام کو یاد کرتے ہوئے ایک سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم،
مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین و اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد. الله الصمد لم یلد.